اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہزاروں لاکھوں کروڑوں درود نبی آخر زمان احمد مجتبی حضرت محمد مصطفیٰ و طیب الثنا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور آپ کی آل پر. میں اپنے تمام دیکھنے والے، چاہنے والے، تمام اہل شوق پاکستان، اہل شوق پنجاب اور بالعموم ضلع گجرات، ضلع گوجرانوالا اور ضلع سیالکوٹ سے تعلق رکھنے والے جتنے بھی اہل شوق ہیں، دوستو آپ کی خدمت میں سرزمین سمڑیال سے براہ راست تعزیم اور سلام پیش کرتا ہوں. آپ میرے ساتھ دیکھ رہے ہیں سمڑیال کی کبوتر پروری کا ایک قدیم اور پرانا نام، میری مراد استاد چوھدری رھبر عظیم گھمن آپ سمڑیال. دوست بیٹھتا ایک گھنٹے دے اندر، پھر انہوں ساتھ تو اٹھولا زیرو ہے. آیا یہ دوستو ایک اور کبوتر جو ہے استاد چوھدری رھبر عظیم گھمن صاحب کا، آپ کو وہ لینڈنگ پوزیشن میں ہے. جی ٹھیک ہے، بیٹھ جاؤ. ہاں تین نمبر اوکے بیٹ ماری ہے. ਕਿੰਨੇ ਵਜੇ ਬੈਠਾ ਭਾਜੀ? 12:06 تو دوستو یہ پانچواں کبوتر جو ہے استاد چوھدری رھبر عظیم گھمن صاحب کا بیٹھا ہے. میں ایک دفعہ پھر حسن بھائی کا، استاد چوھدری رھبر عظیم گھمن صاحب کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے ہمارے ٹورنامنٹ میں پارٹیسپیٹ کیا. تو دوستو اس کے ساتھ ساتھ چوھدری بابو ناصر کا یہ بھی ایک اعلان ہے انشاءاللہ کہ ہم نے 30 جون سے پہلے پہلے اپنے ان تینوں ٹورنامنٹوں کی جو تقریب تقسیم انعامات ہے یا جو اقدار ہیں، ہم کوشش کریں گے پوری کہ 30 جون سے پہلے پہلے ان لوگوں کا حق انہیں مل جائے. تو منصف کے حوالے سے بھی دوستو میں بات کروں گا کہ یہ شعبہ جو ہے ہم اس پہ زیادہ اب زور دے رہے ہیں تاکہ یہ شعبہ بھی مضبوطی پکڑے، کھیل میں شفافیت اور اس میں حسن پیدا ہو. میں چوہی صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہوئے دوستو سمڑیال سے ہم آپ سے